टाइम में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश करें कि जितना भी उसके काइंडनेस के साथ पेश आएँ, क्योंकि आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकते हैं। कभी नहीं भूलें, अपनी लाइफ को किसी और की लाइफ से कंपेयर मत करें। अगर आप देखते भी हैं किसी और की ज़िंदगी में अचीवमेंट्स, गोल्स, तो हमेशा याद रखें कि हर किसी की ज़िंदगी की अपनी पेस होती है, अपनी रफ्तार होती है, और जो चीज़ जिस वक्त पर मुकर्रर की गई है वो ना तो आपको उससे पहले ना उसके बाद मिल सकती है। इसलिए स्ट्रेस करने का तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ इन चीज़ों को लेकर, और अपनी ज़िंदगी पर फोकस करें, अपने ऊपर फोकस करें, आप क्या चाहते हैं अपनी लाइफ से, और मेहनत करें। आई थिंक हम मेहनत करना शायद भूल गए हैं। सब चाहते हैं कि जल्दी जल्दी सब कुछ हो जाए, और मेहनत नहीं करते हैं उन चीज़ों के लिए, हार्ड वर्क नहीं करते हैं। अपना जो रोल है उस अचीवमेंट के अंदर, जो काम है जो कि ज़रूरी है, जो चीज़ें सीखना ज़रूरी है उस अचीवमेंट को हासिल करने के लिए, वो सारी चीज़ें हम नहीं चाहते कि हमें उन पे काम करना पड़े। तो सबसे पहले अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें, और कोशिश करें कि जितना सीख सकते हैं अपनी गलतियों से, ज़िंदगी से, और हर ज़िंदगी के सेक्शन से, पार्ट से, उससे उतना सीखने की कोशिश करें। प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए बात करते हैं फैसलाबाद शहर के मौसम की सूरत हाल के हवाले से। अगर मैं बात करूँ टेम्परेचर की, ज़्यादा से ज़्यादा आज के रोज़ में 39 डिग्रीज रहेगा, और कम से कम टेम्परेचर 26 डिग्रीज रहेगा। यूवी इंडेक्स की बात करें तो 7 है। आप जानते हैं कि 7 इज़ अ हाई नंबर। यूवी इंडेक्स के हवाले से आपने सनस्क्रीन लाजमी तौर पे इस्तेमाल करनी है, और ठंडे पानी की एक बोतल अपने साथ कैरी करें थ्रू आउट द डे। कोशिश करें अपने आप को हाइड्रेटेड रखें। लास्ट वीक कुछ बारिशें हमने देखी फैसलाबाद शहर में, जिसकी वजह से मौसम काफ़ी बेहतर हो गया था, और गर्मी का जो दबाव था, जो प्रेशर था, वो कम होने को आ गया था। इनफैक्ट जब आपको पता है कि लास्ट वीक जो पूरी गर्मियों का सबसे गर्म दिन था वो भी होना था, लेकिन उस दिन मज़े की बात यह है कि फैसलाबाद शहर में बारिश हुई और बिल्कुल ही गर्मी का दबाव कम हो गया। तो इनफैक्ट अब दोबारा से हमने कोशिश करनी है कि अपने आप को हाइड्रेटेड रखें। मौसम फिर से तब्दील हो रहा है, गले में खराश हो जाती है, फ्लू टाइप आपको महसूस होने लग जाता है। कोशिश करें कि अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, यखनी पिएं अगर इस तरह का कुछ होता भी है, और अपनी सेहत का लाजमी तौर पर ख्याल रखें। अगर हम बात करते हैं बारिश की, अगले 10 दिन में बारिश के कोई इम्कानात नहीं है, और इसी के साथ हवा 3 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चल रही है। विजिबिलिटी 5 किलोमीटर है, और बल्कि बिल्कुल हल्की सी हेज की वजह से विजिबिलिटी इंपैक्ट हो रही है। वकास हमारे साथ मौजूद है, बात करेंगे ट्रैफिक की सूरत हाल के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम वकास। जी वालेकुम अस्सलाम फातिमा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। वकास बताइएगा आज ट्रैफिक की क्या सूरत हाल है फैसलाबाद शहर में? फातिमा, ओवरऑल ट्रैफिक की सूरत हाल जो है ये गुज़िश्ता दिनों से बेहतर रहेगी आज, लेकिन हमारे यहाँ शेखुपुरा रोड जो है गटवाला से लेकर निशाताबाद पुल तक जो है सफर करने वाले शहरियों को इंतहाई तहम्मुल और सब्र का मुजाहरा करना पड़ेगा, क्योंकि रोड की एक साइड जो है वो महकमा सुई गैस की जानिब से पाइपलाइन बिछाने के लिए खुदाई की गई थी, जिसके बाद सुई गैस की पाइपलाइन कुछ हिस्से में जो है वो मुकम्मल हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद मट्टी और पत्थर का जो ढेर है वो रोड पर मौजूद है, जिसके बाद सिर्फ सिंगल लाइन में जो है वो गाड़ियां गुजारी जा रही हैं, जिसके बाद ट्रैफिक जो है वो न सिर्फ स्टक है बल्कि सुस्त रवि का शिकार भी है, क्योंकि बहुत ज्यादा बर्डन वाले रोड पर जब सिंगल गाड़ी गुजारी जाएगी तो उसके बाद शहरियों को काफी तहम्मुल का मुजाहरा करना पड़ेगा, और वही सफर जो गटवाला से निशाताबाद पुल तक 5 मिनट में तय होता था, अब वो कम से कम 20 से 22 मिनट में तय हो रहा है। इस हवाले से इंतहाई अफसोसनाक अमर ये है कि ट्रैफिक पुलिस का कोई भी एहलकार जो है उसको शेखुपुरा रोड पर तैनात नहीं किया गया ताकि वो ट्रैफिक की रवानी बेहतर बना सके। जबकि इसके साथ साथ बात अगर की जाए सरगोदा रोड की, जो कि मोटरवे से फैसलाबाद शहर को लिंक करता है, तो सरगोदा रोड पर लसानी पुली के मुकाम पर महकमा इनहार की जानिब से कंस्ट्रक्शन वर्क जारी है, जिसके बायस मुकम्मल तौर पे लसानी पुली को जो है वो बंद किया गया है ट्रैफिक के लिए, और तमाम तर ट्रैफिक को मुतबादल रूट से गुजारा जा रहा है। इसी तरह अगर बात कर ली जाए लारी अड्डा के करीब, तो वासा के जानिब से कंस्ट्रक्शन वर्क जारी है। जुमरा रोड पर जो है वो कंस्ट्रक्शन वर्क जारी है महकमा रोड की जानिब से, जिसकी वजह से ये रोड जो है शहरियों को जरा तहम्मुल और सब्र के साथ इन पर सफर करना होगा। बिल्कुल, इसी के साथ वकास आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, आपने हमें ये अपडेट दी आज ट्रैफिक के हवाले से। आप जानते हैं कि फैसलाबाद शहर में ट्रैफिक के काम काफ़ी अरसे से जारी हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई मेजर इंप्रूवमेंट नहीं आई है। अगर कुछ हुआ है इन तामीराती कामों की वजह से, रिपेयर वर्क की वजह से, तो वो सिर्फ ट्रैफिक के और मसाइल पैदा हुए हैं। फैसलाबाद शहर में पहले ही ट्रैफिक का काफ़ी बर्डन मौजूद है,
اور جہاں پر ہمیں بیٹر انجینئرنگ، بیٹر نیٹورکس کی ضرورت ہے، وہاں پر ابھی بھی کسی طرح کی تبدیلی نظر نہیں آ رہی ہے. انفیکٹ آج ہمارا جو نیکسٹ سیکشن ہے شو کا، اس میں اس بارے میں بھی ضرور بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ جانیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ابھی تک فیصل آباد شہر کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کوئی میجر پروجیکٹس ہمیں نظر نہیں آئے ہیں، اور جہاں پر فنڈنگ بھی کچھ حد تک الاٹ کی گئی ہے اس پرپز کے لیے، ابھی بھی کوئی میجر چیزیں سامنے نہیں آئیں کہ آخر وہ فنڈنگ کس طرح سے استعمال کی جائے گی. اس پر بھی بات کریں گے. اور آپ کو پتہ ہے کہ نئی گورنمنٹ آنے کے بعد سے چیزیں بہتر بھی، اگر ہم اس پہ میں کامنٹ بلکہ نہیں کرنا چاہوں گی کہ کس ڈائریکشن میں چیزیں جائیں گی، یہ ضروری ہے کہ کیا فیصل آباد شہر کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کی جائے گی نیکسٹ الیکشنز سے پہلے. اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اس کے علاوہ واسا کے حوالے سے فیصل آباد شہر میں جس طرح سے لاسٹ ویک بارشیں ہوئیں، اور ابھی بالکل تھوڑی سی بارش تھی لیکن کافی ایریاز کے اندر آپ نے دیکھا کہ پانی کھڑا ہوا تھا، روڈ بلاک ہوئے تھے اور آپ کو آہستہ ٹریول کرنا پڑا تھا، جس کی وجہ سے جو لوگ اگر نہیں کر رہے تھے دھیان سے ٹریول، ان کے ایکسیڈنٹس بھی ہم نے ہوتے دیکھے. تو کس طرح سے واسا پریپیئرڈ ہے اگلے بارشوں کے اسپیل کے لیے، اور کس طرح سے فیصل آباد کا جو روڈ نیٹ ورک ہے وہ ہینڈل کر پائے گا ان بارشوں کو، جس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رمضان مرزا موجود ہیں، ہمارے سینئر رپورٹر ہیں. رمضان، آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. بہت بہت شکریہ آج ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے. جس طرح سے میں بات کر رہی تھی، مونسون سے پہلے ابھی جو پری مونسون رین فالز ہم نے دیکھی فیصل آباد شہر میں، اسی کے دوران کئی ایریاز کے اندر آپ کو پانی کھڑا ہوا نظر آ رہا تھا. تو کوئی میجر اتنی بارش میں نہیں تھی، ایک رات بارش ہوئی زیادہ، اس کے علاوہ آپ نے صرف تھوڑا سا 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے نظر آ رہی تھی. کیا واسا پریپیئرڈ ہے مونسون سیزن کے لیے؟ اگر ہم ماضی کے اوپر ایک نظر ڈالیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ واسا کی پریپریشن ہوتی ہے، لیکن زمینی حقائق مختلف ہوتے ہیں. ان کی پریپریشن جو ہے وہ معمولی بارش کے ساتھ ہی بہہ جاتی ہے، لیکن اس میں واسا انتظامیہ جہاں پر قصوروار ہے، بہت سے اس کے اور بھی ادارے اور حکومت جو ہے وہ قصوروار ہے. ہم سب سے پہلے تو یہ پری مانسون کی بات کر لیں کہ 3 راتیں یہاں پہ بارش ہوئی، اور اس بارش کی مقدار جو تھی وہ تقریباً 8 سے 9 ملی میٹر سے لے کے 30-32 ملی میٹر تھی. ایک رات کوئی 8 سے 9 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوتی ہے، پھر اگلے دن جو اگلی شب کو بارش ہوتی ہے وہ تقریباً کوئی 20-22 ملی میٹر، اور پھر اس کے بعد کوئی 30 ملی میٹر ریکارڈ ہوتی ہے. تو یہ کچھ زیادہ بارش نہیں ہے، اور اتنی بارشوں سے پانی جو ہے وہ گریوٹی کے ساتھ بھی بہہ کے نکل جاتا ہے. جب جس علاقے میں جو سیوریج لائنز میں یا اس کے ساتھ ساتھ جو برساتی نالے ہیں اس میں پانی کی سطح جو ہے وہ نیچے جانا شروع ہوتی ہے، تو برساتی پانی آہستہ آہستہ جو ہے ان برساتی نالوں اور سیوریج لائنوں کے ذریعے شہر سے باہر جانا شروع ہو جاتا ہے. لیکن اس وقت جو مسائل ہیں اور ان مسائل میں گھرے ہوئے جو علاقے ہیں ان کی نہیں سنی جا رہی. سڑکوں سے پانی نکال دینا کوئی کمال نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ آپ کا سسٹم موجود ہے. آپ پوش علاقوں سے پانی نکال دینا کوئی کمال نہیں ہے، وہاں پہ آپ کا سسٹم موجود ہے اور وہاں پہ آپ اچھا بھلا ٹیکس بھی اور بل بھی وصول کر رہے ہیں. مسئلہ ہے ان علاقوں کا جن علاقوں کی پچھلے 10 سالوں سے نہیں سنی گئی، اور ان علاقوں میں فیصل آباد شہر کی کوئی 70 کالونیز ہوں گی جن میں واسا بلنگ کا سسٹم بھی جو ہے وہ بہتر انداز میں انٹروڈیوس نہیں کروا سکا، وہاں سے بل لینے میں بھی ناکام ہے اور وہاں پہ سروس دینے میں بھی واسا انتظامیہ جو ہے وہ ناکام دکھائی دیتی ہے. ہم ایک ایک روڈ کر کے چند کالونیز کی بات کر لیں گے. فیصل آباد کی جھنگ روڈ ان علاقوں میں شامل ہے جو سب سے زیادہ بارشوں سے متاثر ہوتے ہیں. باؤ والا ایک پورا گاؤں ہے اور وہاں پہ اب کالونیز جو ہیں وہ بن چکی ہیں، وہ شہری علاقے میں ہے اور وہ سٹی یونین کونسلز ہیں. لیکن وہاں پہ صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ کچھ گھر ایسے ہیں جن میں داخل ہونے کے لیے آپ کو اپنے ٹراؤزر کو بھی اوپر کرنا پڑتا ہے اور پھر آپ اس پانی میں ٹہلتے ہوئے اپنے گھر تک پہنچتے ہیں. اور کچھ گھر ایسے ہیں جن کے چاروں طرف میں پانی جمع ہے. کچھ گلیاں ایسی ہیں جن میں PCC ڈال دی گئی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہاں پر جو ڈالا گیا سیوریج کا سسٹم ہے وہ ناقص ہونے کی وجہ سے وہاں سے پانی کا اخراج نہیں ہوتا. سیوریج کے مسائل رہتے ہیں، لیکن جو ہی بارش ہوتی ہے تو سیوریج کا پانی بارشی پانی سے مل کے یا تو گھروں میں داخل ہو رہا ہوتا ہے یا وہ بازاروں اور گلیوں میں نظر آتا ہے، جس وجہ سے فیصل آباد جھنگ روڈ کا باؤ والا کا علاقہ، رستم ٹاؤن، لیاقت ٹاؤن، علی پارک، رشید آباد سمیت سیف آباد، انصاف روڈ، انصاف کالونی اور ان کے بہت سے بازار جو ہیں وہ پانی میں ڈوبے ہوئے نظر آتے ہیں. واسا انتظامیہ جب بھی دورے کرتی ہے، وہ یا ڈپٹی کمشنر ہوں، MD واسا ہوں، اسسٹنٹ کمشنرز ہوں، وہ چند سڑکوں کا، چند گلیوں بازاروں کا دورہ کرتے ہیں
फोटوز جو ہیں وہ بنتی ہیں اور اس کے بعد اس کے جو پریس ریلیز جاری کر دی جاتی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے جن علاقوں کی جھنگ روڈ کی میں نے نشاندہی کی وہاں پہ کوئی نہیں جاتا. سمندری روڈ کی چند کالونیز میں ایسا مسئلہ ہے لیکن سمندری روڈ کسی حد تک اسے محفوظ ہے. ستیانہ روڈ کے اوپر جو ہے وہ رچنا ٹاؤن سے چند آگے کالونیز ہیں, مچھلی فارم کے علاقے ہیں, وہاں پہ اسی طرح کے مسائل نظر آتے ہیں. جڑوالا روڈ کی بات کر لیں, ڈھڈی والا اور اس سے منسلک بہت سے ایسے بازار ہیں. مکوانا کا علاقہ ہے جہاں سے بارشی پانی جو ہے وہ نہیں نکل پاتا اور ہم نے پچھلے سالوں میں رپورٹ کیا کہ کئی لوگوں کے گھر بھی متاثر ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ شیخپورہ روڈ اور جمرہ روڈ کے اوپر بھی بہت سی ایسی کالونیز ہیں, وہ شمس آباد ہو, وہ بھائی والا ہو, وہ شکیل پارک ہو, وہ رمضان آباد ہو, یا اسی طرح کی بہت ساری کالونیز. یوسف ٹاؤن بھی انہی کالونیز میں سے شامل ہے جہاں سے برساتی پانی کا اخراج نہیں ہو پاتا. وہاں پہ سیوریج کے بھی مسائل ہیں. بڑی اچھی بات ہے گورنمنٹ کی جانب سے شمس آباد اور اس کے جو ارد گرد جن علاقوں کا میں نے ذکر کیا ان کی ڈیولپمنٹ کے اوپر فنڈز جو ہیں وہ دیے گئے ہیں, اور ابھی تک وسا انتظامیہ کے اعداد و شمار کے مطابق 1 ارب 65 کروڑ روپے سے زائد کی رقم جو ہے مختلف ترقیاتی منصوبوں کے اوپر لگ چکی ہے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو اس کے ریزلٹس, جو اس کے نتائج ہمیں ملنے تھے, شہریوں کو ملنے تھے, ہاؤس ہولڈز کو ملنے تھے, شہریوں کو ریلیف ملنا تھا, وہ نہیں مل سکا. جس سے نظر یہ آ رہا ہے کہ اگر 4.5 ارب روپے کے پروجیکٹس فیصل آباد میں مکمل بھی ہو جاتے ہیں تو شاید فیصل آباد کا 50% بھی جو ہے وہ ریلیف حاصل نہیں کر سکے گا. لگ یہ رہا ہے کہ جیسے اربوں روپے گورنمنٹ اور واسطہ انتظامیہ جو ہے وہ زمین برد ضرور کر رہی ہے, زمین میں پائپس کی شکل میں ضرور اس کو ڈالا جا رہا ہے, لیکن اس کا الٹیمیٹ ریلیف جو ہے وہ عوام کو ابھی تک نہیں مل رہا. اگر واسطہ کی کوئی پلاننگ ایسی تھی تو بہتر یہ تھا کہ اربوں روپے جو لگائے جا رہے ہیں وہ پہلے ایک ایک اس کا چنک سیٹ کر لیا جاتا تاکہ فوری ایک علاقے تو ریلیف مل سکتا, لیکن ایسا نہیں ہوا. ہم نے بھی اور آپ نے بھی دیکھا کہ سرکودہ روڈ کے اوپر بھی 4 کروڑ روپے سے زائد لاگت کا ایک ٹرنک سیور لائن جو ہے اس کو ڈالی جا رہی ہے اور ابھی تک اس کی کمپیکشن نہیں ہو سکی, اور ارد گرد کاروباری حلقہ تو متاثر ہو ہی رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ٹریفک کی آمد و رفت ہے, شہری ہیں, راہگیر ہیں, ان کو بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ابھی بھی اس کے اوپر کام چل رہا ہے. اس کے بعد اس کی کمپیکشن ہوگی, اگر اسی دوران مانسون کی بارشیں شروع ہوتی ہیں تو یقین کریں فیصل آباد کی بڑی بری صورتحال ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کارپوریشن اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر رہی. جو انڈر پاسز ہیں, میں شہریوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو انڈر پاسز ہیں وہاں سے پانی نکالنا واسطہ کی ذمہ داری نہیں ہے, کارپوریشن کی ذمہ داری ہے, اور وہاں پہ پمپنگ سٹیشن ہو یا پانی کی نکاسی ہو کارپوریشن اس کو لک آفٹر کر رہی ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ فیصل آباد میں معمولی بارش ہوتی ہے تو انڈر پاسز جو ہیں جو کہ ہمارے لیے ایک رحمت ہے میں سمجھتا ہوں, وہ زحمت اس لیے بن جاتے ہیں کہ وہاں پہ پانی رک جاتا ہے اور وہاں پہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. گٹ والا انڈر پاس پہ بیش بہا ایکسیڈنٹ ہوئے 2 سال پہلے. اس سال بھی ڈپٹی کمشنر کی کوششوں سے جو جھال انڈر پاس ہے اس کی ایک سائیڈ فنکشنل ہو گئی, دوسری سائیڈ کے اوپر بھی جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آفیسرز جو ہیں وہ صرف دن گزارنے کے لیے دفاتر میں پہنچتے ہیں, ان کا مقصد الٹیمیٹ ریلیف جو ہے وہ عوام کو نہیں دینا ہوتا, اور جس وجہ سے عوام جو ہے وہ پریشان دکھائی دیتے ہیں. لوکل باڈیز کی آپ نے بات کی, رمضان ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں پتا ہے کہ بہت عرصے سے لوکل باڈیز کو اختیارات نہیں دیے گئے اور وہ ایکچولی میں فنکشنل نہیں ہو سکے ہیں. کوششوں کے باوجود ابھی تک کوئی اس طرح کے اقدامات سامنے نہیں آئے. کیا اثر ہے اس کا اوور آل اس ساری سچویشن کے اوپر, اور پچھلے کچھ سالوں میں جو صورتحال ہم نے دیکھے ہیں بارشوں کے دوران, مونسون سیزن کے دوران فیصل آباد شہر کی, کیا اس کے رسپانسبل لوکل باڈیز کا ایکٹیو نہ ہونا ہے؟ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ اگر لوکل باڈی کا ایک سسٹم جو کہ آلریڈی موجود ہے اگر ہم اس کو ہی فنکشنل کر لیں تو اس سے بڑا ریلیف مل سکتا ہے. جن علاقوں کی میں نے بات کی آپ سے, اگر ان علاقوں میں علاقے کا چیئرمین یا علاقے کا ناظم یا علاقے کا کونسلر جب میئر یا لارڈ میئر یا سٹی ناظم کے پاس آئے گا کہ بھائی میں نے ووٹ لینے ہیں, میرے علاقے کو کلیئر کیا جائے, تو پھر ریلیف ملے گا. جب یہ بھی پتا ہو گورنمنٹ کو کہ جب ہم نے لوکل گورنمنٹ الیکشن میں جانا ہے تو ہر گلی ہر محلے میں موجود ایک ایک ووٹر اہم ہے, تو بھی اس کے نتائج جو ہیں وہ ملنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ تھوڑی سی سچویشن ڈفرینٹ ہے. جن علاقوں کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ لوگ ہیں جو کہ دیہات سے اٹھ کے آئے ہیں, جن میں سے ہو سکتا ہے کہ 50% ووٹس جو ہیں ابھی بھی ان کے آبائی علاقوں میں ہوں. اس لیے ہمارا جو چیئرمین ہو, ہمارا ناظم ہو, ہمارا ایم پی اے ہو یا ہمارا ایم این اے ہو, وہ اس معاملے میں بڑا خود غرض ہے.
उसे जब कंफर्म होता है कि ये मेरा वोटर है तो फिर वो उस इलाके में, उस गली में उसके लिए काम करता है। जब उसे पता होता है कि भाई इसका वोट अभी आबाई इलाके में है, यहां से वोट का इसे नहीं मिलना, तो वो अपनी खुद गर्जी को मद्देनजर रखते हुए उस इलाके में काम करवाना भी पसंद नहीं करता। इसके साथ साथ एक और इदारा जिम्मेदार है जिसका नाम है फेस्टिवल डेवलपमेंट अथॉरिटी, एफडीए। एफडीए की जिम्मेदारी है कि वो कोई भी ऐसी कॉलोनी डेवलप ना होने दे जहां पे जो डेवलपमेंट है वो अप टू मार्क नहीं है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि वहां पर मौजूद जो ऑफिसर्स हैं, या आप ये कह लें जो साबिक ऑफिसर्स जो हैं, उनकी नाअहली और उनकी हठधर्मी और इसके साथ साथ उनके पैसे बनाने की आदत की वजह से आज फैसलाबाद में सैकड़ों गैर कानूनी मौजूद हैं जिनके अंदर डेवलपमेंट का वर्क जो है वो अप टू मार्क नहीं है, और फिर वो भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के खाते पड़ जाता है कि भई आप सीवरेज का सिस्टम यहाँ पे डेवलप करें, आप यहाँ पे सड़कें डेवलप करें, आप यहाँ पे नालियाँ जो हैं वो बनाएं ताकि शहरियों को अल्टीमेट रिलीफ मिल सके। लेकिन वो कहते हैं ना, इस हवाम में सब नंगे हैं, तो इस मामले के ऊपर सारे ही इदारे जिम्मेदार हैं और उन्होंने आवाम को इस परेशानी में झोंकने के लिए जो है अपना किरदार अदा किया है। जी। एंड रमजान, बिकॉज ऑफ कोर्स आपने कॉलोनीज के हवाले से बात की, एनएफटीए का क्या रोल है इस इशू के अंदर? अगर हम कुछ पुराने एरियाज को देखते हैं, जिस तरह से आपने भी कुछ इलाकों को मेंशन किया जो कि काफी अरसे से बिल्ड किए गए हैं और आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह से शहर ग्रो कर रहा है वो नीचे होते जा रहे हैं, उनका लेवल नीचे होता जा रहा है, जिसकी वजह से वहां पर पानी ज्यादा इकट्ठा हो जाता है। जो इर्द गिर्द के इलाके होते हैं वहां से भी पानी वहां पर हम देखते हैं कि इकट्ठा हो जाता है, कई दिनों तक खड़ा रहता है, ना वहां पे किसी भी तरह का सिस्टम है कि उसको निकाला जा सकता हो। इस हवाले से क्या किया जाएगा? इतने मेजर एरियाज, और ऑफ कोर्स आप खुद भी जानते हैं, वो चाहे हम अगर सत्याना रोड की बात करते हैं, उसके बैक साइड पे बहुत सारे एरियाज हैं जो कि अब आकर बहुत ग्राउंड लेवल उनका बहुत लो हो चुका है। तो किस तरह से आगे चलते हुए चीजें चलेंगी अगर वहां पर बेहतर सिस्टम्स भी लगा दिए जाएं वक्त के साथ साथ, वो और ज्यादा ये इशू क्रिएट होता रहेगा? तो क्या कोई लॉन्ग टर्म प्लानिंग है क्या उन एरियाज को मूव करने की, दोबारा से सही करने की कोई स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है? हमें ऐसा नजर आता है कि जैसे इदारे जो हैं किसी भी मेजर चेंज को लेके या मेजर इशू को लेके संजीदा नहीं है। जिस तरफ आपने इशारा किया, अगर हम चंद दिहाइयां पीछे चले जाएं तो गुमटी, चौक, घंटाघर, ये वो तारीखी मुकामात हैं और वहां पे इर्द गिर्द बसने वाले बुजुर्ग ये बताते हैं कि चंद सीढ़ियां चढ़ने के बाद हम गुमटी तक पहुंचते थे और आज गुमटी जो है वो बिल्कुल उसी ग्राउंड लेवल पे ऊपर आ चुकी है। इसका मतलब है कि आहिस्ता आहिस्ता हमने अपने प्लिंथ लेवल को बढ़ा दिया। अभी ये सरगोदा रोड की खुदाई हुई तो तकरीबन कोई 20 फुट गहरी जो है वो ट्रंक सीवर लाइन डाली गई और जब 20 फुट खुदाई की गई तो उसके ऊपर मैंने ये देखा कि 4 से 5 लेयर्स थी सड़कों की और जो आखिरी सड़क मुझे नजर आई वो 15 से 18 फुट गहरी थी। इसका मतलब है कि सरगोदा रोड ही कम से कम 15 से 18 फुट इसका प्लिंथ लेवल जो है वो रेज हो चुका है, बढ़ चुका है। यही सूरत हाल जो है देहातों की है, यही सूरत हाल शहर की है। और अब एक मसला कि वहां से एक तो पानी को निकालना मसला है कि वहां से पानी का इखराज नहीं हो पाता, वो इलाके जो कि जिनका प्लिंथ लेवल डाउन रह गया। दूसरा मसला ये होता है कि आज अगर 20 फुट गहरी वासा ने सीवर लाइन डाली और आज से 50 साल बाद हमने इसके ऊपर 20 फुट और मिट्टी डाल दी तो वो लाइन तो होगी 40 फुट गहरी हो गई। तो जब उसको रिपेयर करना पड़ जाए, उसके अंदर कोई ब्लॉकेज आ जाए तो वासा जो है वो 40 फुट गहरी लाइन तक कैसे पहुंचेगा। और अभी भी बहुत सारी ऐसी लाइनें मौजूद हैं जो 30 से 35 फुट गहरी हैं और वासा उनको रिपेयर करने में कामयाब नहीं होता, जिस वजह से फिर नई लाइनें डालनी पड़ती हैं। ये एक बड़ा मेजर मसला है पूरे पाकिस्तान का और प्लिंथ लेवल को मेंटेन करने के लिए इकदाम नहीं उठाए जाते। यही वजह है कि जो नई कॉलोनीज बन रही होती हैं, जो उस कॉलोनी में सबसे पहले घर बन जाते हैं, उनका 10 साल बाद प्लिंथ लेवल ये हो जाता है कि गली का पानी उनके घर में दाखिल हो। इसमें एफडीए और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन किसी किस्म की कोई पॉलिसी, कोई स्ट्रेटेजी नहीं रखती और ना ही हमारे कॉलोनीज के अंदर कोई ऐसी सोसाइटीज डेवलप हो सकी हैं जो इस बात का फैसला कर सकें कि भाई हमने प्लिंथ लेवल को नहीं बढ़ने देना। आप लाहौर की चंद कॉलोनीज में चले जाएं, मॉडल टाउन उनकी पुरानी कॉलोनी है, आप अभी भी आप जाके वहां पे देखें
تو ان کا گراؤنڈ لیول جو ہے وہ رائز نہیں ہو سکا. ان کا پلنتھ لیول وہی ہے, اور وہاں پہ قانون اتنا مضبوط ہے اور رٹ آف لا نظر آتی ہے کہ آپ اپنے گھر کا لیول جو ہے وہ 6 انچ بھی رائز نہیں کر سکتے. آپ کے جو گھر کے اندر آپ یہ سمجھ لیں سلوپ ہے, ریمپ ہے جو آپ کے گھر کے باہر, آپ اس کو اونچا نہیں کر سکتے. اور یہی وجہ ہے کہ وہاں پر کوئی گھر نیچا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ وہاں پر سڑکیں بار بار نہیں بنانی پڑتی. یہی وجہ ہے کہ وہاں پر جو یوٹیلٹی سروسز کی لائنیں ہیں وہ بار بار نہیں ڈالنی پڑتی. آپ کو بار بار سڑکیں اکھاڑنے کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ کی سڑکوں کے اوپر پانی نہیں کھڑا ہوتا. آپ کو برساتی نالے نئے سرے سے نہیں بنانے پڑتے. آپ کو دیگر سروسز جو ہیں ان کی ریپیئرنگ اور مینٹیننس کے لیے جو ہے وہ درجنوں فٹ کھدائی نہیں کرنی پڑتی. بہت ساری چیزیں, چھوٹے ایشوز جب اتنا عرصہ چھوڑ دیے جاتے ہیں اور نگلیکٹ کر دیے جاتے ہیں, اگنور کر دیے جاتے ہیں, تو وہ بڑے ایشوز میں تبدیل ہو جاتے ہیں. اور ایگزیکٹلی یہی سینیریو اس وقت فیصل آباد شہر میں اور ڈفرینٹ علاقوں کے لوگوں کے لیے جن کے وہاں پر گھر تعمیر ہوئے ہیں, اور کس طرح سے وہ پراپرٹی ویلیو کو امپیکٹ کرتا ہے, کتنا پراپرٹی ویلیو کو کسی کی ڈی اسٹیبلائز کرتا ہے, اس پر بھی بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے بریک لیتے ہیں, کہیں میں جائے گا, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سیریا 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آپ کو پتہ ہے ہمارا ڈسکشن جاری تھا, جس میں ہم بات کر رہے تھے آف کورس ڈفرینٹ ایشوز کے حوالے سے جو کہ مونسون کے دوران فیصل آباد شہر میں ایکسپیرینس کیے جا سکتے ہیں. اس میں ایک اور بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ان ایریاز کا ہے جو کہ لو لائنگ ایریاز بن چکے ہیں, اور ارد گرد کا شہر نئی ڈیولپمنٹس کافی زیادہ ہائٹ پر بنتی جا رہی ہیں, اور وہ ایریاز اور زیادہ گراؤنڈ لیول سے نیچے جاتے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے پانی وہاں پہ زیادہ اکٹھا ہوتا ہے. پراپرٹی ویلیو کس طرح سے امپیکٹ ہوتی ہے. بہت سارے لوگ جن کے خاندانی گھر, ٹریڈیشنل گھر آج سے نہیں بلکہ 50 سال سے وہاں پہ موجود ہیں, اور پراپرٹی ویلیو جس طرح سے پورے ملک میں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے, پوری دنیا میں انفیکٹ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے, ان گھروں پر, ان فیملیز پر اس کا کیا اثر ہوتا ہے, اس حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں. رمضان, ان ایریاز میں جو لوگ رہتے ہیں جن کے گھر, اگر آج ہم بات کرتے ہیں جس طرح سے فیصل آباد شہر میں پراپرٹی ویلیوز بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے, انفیکٹ 100% سے زیادہ بڑھ چکی ہیں جس اماؤنٹ پر خریدی گئی تھی اس سے, ان گھروں کا کیا جو ان ایریاز میں موجود ہیں, جن کے ارد گرد اگر کوئی وہ بیچنے کی بھی کوشش کریں اور کوئی دیکھنے جائے تو پانی کھڑا ہوا نظر آئے گا, تو کیا مطلب ہوگا اس گھر کا؟ اچھا فاطمہ, اس میں 2 طرح کی پراپرٹیز ہیں. ایک تو وہ جو پرانے فیصل آباد کے گنجان آباد علاقے ہیں, وہ گھنٹہ گھر کے اطراف میں کہیں نہ کہیں بسے, وہاں پہ سیوریج کا یا اوور فلو کا اس حد تک مسئلہ نہیں ہے. وہاں پہ سسٹم ابھی بھی قدرے بہتر ہے, اور ان کی جو ویلیو ہے وہ یقیناً بہت بڑھ چکی ہے, اور ان میں سے بہت سارا ایریا جو ہے وہ آہستہ آہستہ کمرشلائز ہو چکا ہے, اور وہاں پہ انلیگل کمرشلائزیشن بھی ہے. دوسری بات جو آپ نے کی کہ ایسے گھر جن کے ارد گرد پانی ہے, ہم نے بہت سی ایسی جگہوں سے لوگوں کے مسائل کو کور کیا ہے. یقین کریں کہ وہاں پہ ہم داخل نہیں ہو پاتے, اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب بارش ہوتی ہوگی تو وہاں پہ لوگوں کی صورتحال کیا ہوتی ہوگی. بارش کے دوران ہوتا یہ ہے کہ جو ارد گرد کا خالی پلاٹ ہوتا ہے نا, اس طرف کو راستہ بنا دیا جاتا ہے تاکہ پانی ادھر اکٹھا ہو جائے. اب جو خالی پلاٹ ہے اس کے ساتھ 2 سے 3 گھر بھی بنے ہوتے ہیں, چونکہ ایک ہی ساتھ اس کا ایک گلی کی طرف ہے, باقی 3 دیواروں میں تو کوئی نہ کوئی گھر بستے ہیں. پھر ان کے ساتھ میں نے لڑائیاں ہوتی دیکھی ہیں, لوگ گالم گلوچ بھی کر رہے ہوتے ہیں, اور یہاں تک کہ دھنگا مشتی بھی اور تھانوں تک بھی بات جاتی ہے, صرف کس وجہ سے, پانی کی نکاسی کے اوپر اور بارشی پانی کی نکاسی کے اوپر. ایک مسئلہ یہ ہے. دوسرا مسئلہ, وہاں پہ اگر کوئی مس ہیپ ہو جائے, کسی کے گھر فوتگی ہو جائے, تو گھر کے باہر بیٹھنے کی تک کی جگہ بھی نہیں ہوتی. لوگوں نے ایسے بھی مسائل رپورٹ کیے ہیں. اور ایک ایسا ہی مسئلہ ہماری عدالت نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا, جس میں جنازہ جو تھا وہ سیوریج کے پانی میں سے لے کے گزر رہے تھے. ایسے مسئلے فیصل آباد میں بھی رپورٹ ہوئے ہیں. اچھا, ابھی بھی ایسے علاقے یہاں پہ ہیں جن گھروں میں بچوں کا, بزرگوں کا پانی سے گزرے بغیر داخلہ ممکن نہیں ہو پاتا. جو بات آپ نے کی کہ وہاں پہ اگر کوئی خریدار آ جائے, خریدار تو آنا وہاں پہ دور کی بات ہے, بہت سے ایسے علاقے جن علاقوں کے ایسے مسئلے ہیں اس طرف تو جو گھر والے ہیں وہ بیچنا چاہ رہے ہوتے ہیں, لیکن وہاں پہ خریدار نہیں ملتا. وہاں پہ ان گھروں کے اندر رشتہ دار آنا بند ہو جاتے ہیں. وہاں پہ اگر اس گھر میں بیٹیاں موجود ہیں تو ان کے رشتے نہیں آ رہے ہوتے. وہاں پہ اگر پیشنٹ ہے
تو वहाँ पर रेस्क्यू 1122 नहीं पहुंच पाती। ये उन इलाकों के ऐसे गंभीर मसाइल हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि फैसलाबाद के दफातर में जो मौजूद सरकारी अफसरान हैं वो कम अज़ कम एक बार उनका दौरा तो करें, सूरत हाल का जायज़ा तो लें, वहाँ पे देखें कि वो किस तरह ज़िंदगी जो है वो बसर कर रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता। सरकारी ऑफिसर जो हैं वो एसी के नीचे बैठ के कागज़ ज़रूर काले करते नज़र आते हैं, डायरेक्शन ज़रूर पास करते हुए नज़र आते हैं, और हम भी जब ज़ोर लगाते हैं, कोशिश करते हैं, तो वहाँ पे वासा की शक्कर मशीनें जो हैं वो ज़रूर पहुँच जाती हैं, जेटर्स भी पहुँच जाते हैं, वक्ती तौर पर रिलीफ मिल जाता है, लेकिन उसके बाद फिर मसाइल जूं के तूं रहते हैं। लेकिन उसमें बड़ा मसला ये है कि उसकी कोई मास्टर प्लानिंग के ऊपर तवज्जो नहीं दी जाती। वासा का जायका ने, जापान जो इंटरनेशनल कॉरपोरेशन एजेंसी है उसकी जानिब से इसका मास्टर प्लान ज़रूर बनाया गया है, लेकिन उसके ऊपर उस हद तक अमल दरामद नहीं हो रहा, जिस वजह से इस तरह के मसाइल हैं। कुछ हमारे ज़मीनी हकायक भी हैं जिनको समझने की ज़रूरत है, और जिसके हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को भी समझने की ज़रूरत है। फैसलाबाद एक ऐसी जगह पे मौजूद है जो आप ये समझ लें ये बाउल है। फैसलाबाद जिस जगह पे हम बैठे हैं इसका प्लिंथ लेवल वैसे ही डाउन है, ये ज़मीन गहरी है, और हमारे लेफ्ट राइट दो नाले हैं। मेरे सामने इस वक्त जो है वो पहाड़ में ड्रेन है। जब लोग सफ़र करते हैं ना इसके ऊपर ये जो है सरगोदा रोड, तो हमें एक बड़ा गंदा नाला नजर आता है, वो पहाड़ में ड्रेन है। हम जब जड़ावाला रोड की तरफ सफ़र करते हैं ना, तो रास्ते में एक और अबागत के एक मुकाम पे एक बड़ा नाला आता है, वो मधुआना ड्रेन है। ये वो ड्रेन्स थी जो इसलिए बनाई गई थी कि सेम का पानी इसमें आ जाए। ऐसे इलाके जिनमें हमारा जुमरा रोड है, वहां से जमीन से सीपेज हो पानी की, बजाय इसके वो जमीन से बाहर निकले, वो इस नाले में इकट्ठा हो और इस नाले से हम दरिया में डाल दें। लेकिन हमने वक्त गुजरने के साथ सीपेज तो शायद उस हद तक कम हो गई, हमने जो डोमेस्टिक वेस्ट है और इंडस्ट्रियल वेस्ट है वो उसमें डाल दिया। फिर हमें जरूरत ये महसूस हुई कि अब इस बाउल से जो शहर का गहरा इलाका है जिसका प्लिंथ लेवल डाउन है, इससे हम पंपिंग मशीनरी लगा के पंप करके पानी शहर से बाहर भेजते हैं। हमारे घरों से जो पानी होता है उसको पंप नहीं लगाना पड़ता, हम उसको सीवर लाइन में डाल देते हैं, ऐसा ही होता है। लेकिन वासा को पंप लगा के उस पानी को सक करना पड़ता है और फिर फेंकना पड़ता है दूर, और ये पानी एक बार सक करने से नहीं 2 से 3 बार पंप किया जाता है तो फिर ये शहर से बाहर निकलता है। इस वजह से वासा फैसलाबाद को करोड़ों रुपए बिल की मद में अदा करने पड़ते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब इस मसले को समझने में संजीदा ही दिखाई नहीं देती। और अफसोस की बात यह है, जो डोमेस्टिक टैरिफ था या जो किसानों को बिजली दी हुई थी वो 5 रुपए कुछ पैसे थी, लेकिन वासा फैसलाबाद 27 रुपए फी यूनिट जो है वो पे कर रहा है। अब वासा फैसलाबाद के जो माहाना अखराजात हैं वो लगभग 30 करोड़ हैं। जो वासा फैसलाबाद बिल जमा करने में कामयाब होता है वो लगभग 8 से 9 करोड़ रुपए है। अच्छा, अब उस जो 20 को लगभग 20-22 करोड़ रुपए का जो खसारा है उसमें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब कुछ सब्सिडी इन्हें देती है, कुछ पैसे देती है, और बहुत सा पैसा जो है वो अदा नहीं हो पाता। यही वजह है कि हम दूसरे रोज खबर ब्रेक कर रहे होते हैं कि भाई वासा ने अब 70 करोड़ फेस्को के देने हैं, आज 80 करोड़ देने हैं, आज 90 करोड़ देने हैं, आज 1 अरब 10 करोड़ देने हैं, और ना हुकूमतें इसको संजीदगी से लेके चल रही हैं, ना फैसलाबाद के ऑफिसर उस हद तक संजीदा नजर आते हैं, क्योंकि ये अवाम का मसला है तो अवाम हल करते रहे। अच्छा रमजान, 20 करोड़ 20 करोड़ का आपने मेंशन किया कि कुछ इसमें डिफरेंस नजर आता है जो कि एक्चुअल बैलेंस होना चाहिए और जो कि इस वक्त वासा की अर्निंग हो रही है। इसके लिए कोई परमानेंट प्लानिंग की गई है आगे चलते हुए, किस तरह से इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश की जाएगी, या फिर अगर ये आगे ऐसे ही चलता है तो फिर तो सूरत हाल कभी इंप्रूव नहीं होंगे? जब वासा फैसलाबाद ने 2-3 बार कोशिश की कि हम जो टैरिफ है उसको बढ़ा दें, जो सार्फिन को बिल भेजते हैं उसको में थोड़ा सा इजाफा करते हैं, और मैं इसमें एग्री करता हूं, इसमें कोई शक नहीं कि महंगाई है, मसाइल हैं, लेकिन आप सिर्फ ये समझें कि आपके घर के बाहर सीवरेज का पानी खड़ा हो और आप सिर्फ महीने के 200 रुपए दें और वो वहां से पानी निकल जाए, तो ये महंगा सौदा नहीं है। इस हवाले से वासा फैसलाबाद ने कई एक बार कोशिश की कि वासा अपना टैरिफ बढ़ाए, अपने बिल को बढ़ाए,
ताकि इसके पास रकम अच्छी खासी हो, ये ज्यादा बंदे हायर कर सके, ये शहरियों को बेहतर सर्विस दे सके। लेकिन गवर्नमेंट क्या कहती है? कहती है हमने तेल भी महंगा करना है, हमने बिजली महंगी करनी है, हमने गैस महंगी करनी है, हमने आलू महंगे करने हैं, प्याज महंगा करना है, हमने चीनी महंगी करनी है, और जो कुकिंग ऑयल है वो तो गरीब के मुंह तक नहीं जाने देना, कोई इससे दिल के मसले बनते हैं। और इसी तरह के बहुत सारे मसाइल, हर चीज महंगी करनी है, लेकिन सिर्फ वासा का बिल हमने नहीं महंगा होने देना। ये एक गवर्नमेंट की ऐसी प्लानिंग है, और मैं समझता हूं नाअहली है, नालायकी है कि आप उसका बिल जो है वो 150 रुपए से बढ़ा के 200 नहीं कर रहे, 200 से बढ़ा के 250 रुपए नहीं कर रहे, ताकि फैसलाबादियों को पीने का पानी भी मिल जाए, ताकि फैसलाबादियों को बेहतर सर्विस भी मिल जाए। लेकिन ऐसी ढीठ गवर्नमेंट है, इसके ऊपर कुछ नहीं हो रहा। वासा फैसलाबाद ने कई एक बार बिजनेस प्लान दिया कि भाई इसमें 10% इजाफा कर दें, हम अगले 5 सालों में 10% इजाफा करेंगे, हमारा जो टैरिफ बढ़ जाएगा, हम और कुछ नहीं तो उस लेवल पे आ जाएंगे कि नो प्रॉफिट नो लॉस पे चले जाएं। लेकिन गवर्नमेंट ने इसके ऊपर जो है वो कहा हुआ है कि हम गरीबों के ऊपर तेल का तो बम फेंक सकते हैं, बिजली का बम भी फेंक सकते हैं, हम सुई गैस भी जो है वो महंगी दे सकते हैं, खाने पीने की हर शय को आग लगा सकते हैं, लेकिन हमने वासा का बिल नहीं बढ़ने देना। ये गवर्नमेंट इसके ऊपर जो है बड़ा उनका मुस्तकीम है, उनका मुसम्मम इरादा है कि ये नहीं महंगा होने देना। अच्छा रमजान, बहुत सारी अगर हम देखते हैं एग्जांपल्स सामने आई हैं जहां पर सर्टेन इंडस्ट्रीज को ग्रो करने के लिए जानबूझ के सिचुएशन को मुश्किल कर दिया जाता है ताकि आवाम का रुख दूसरी तरफ हो जाए। अगर हम रेजिडेंशियल कॉलोनीज की बात करते हैं फैसलाबाद शहर में, आपके सामने है कि किस तरह से एक्सपेंशन होता हुआ नजर आ रहा है फैसलाबाद शहर का। और इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करते हैं वो करोड़ों से भी ज्यादा की ऑलरेडी रियल एस्टेट के अंदर की जा रही है, और उसी तरह से मुनाफा भी कमा रहे हैं जो भी टाइकून्स हैं फैसलाबाद शहर में। अगर हम बात करते हैं बड़े नेम्स हैं जो रियल एस्टेट के साथ जुड़े हुए हैं। अगर इन एरियाज के मसाइल को सॉर्ट आउट कर दिया जाए, अगर वासा के मसाइल को सॉर्ट आउट कर दिया जाए, तो क्या रियल एस्टेट जिस तरह से ग्रो कर रही है वो मुश्किल हो जाएगा? नए एरियाज में लोग क्यों जाएंगे जब पुराने एरियाज? इसमें कोई शक नहीं, ये आपने एक अच्छा पॉइंट जो है वो हाईलाइट किया है। ऐसा भी है कि अगर आप पहले से आबाद इलाकों में बेहतर सर्विसेज जो है वो फराहम करना शुरू कर दें तो यकीनन रियल एस्टेट को एक बड़ा धचका पहुंच सकता है। और लेकिन जिन इलाकों का हम जिक्र कर रहे हैं उनकी पेइंग कैपेसिटी ही नहीं है। वो लोग जो हैं वो दिहाड़ीदार हैं, वो लोग जो हैं वो छोटा मोटा कारोबार चलाते हैं, वो अपने मोहल्ले में करियाने की दुकान बना के बैठे हैं, वो अपने ही मोहल्ले में टायर को पंचर लगा रहे हैं, कोई छोटा सा जो है वो मार्ट बना के बैठा है, वो आम लोग हैं। लेकिन जिस तरफ आपने निशानदेही की उसकी मैं एक बेहतरीन मिसाल आपको देता हूं। फैसलाबाद में सरगोदा रोड से आप जो ही मोटरवे से उतरें या सरगोदा रोड से मोटरवे पे दाखिल होना शुरू करें तो आपको मशरिक की तरफ एक बहुत बड़ी कॉलोनी जिसका नाम एफडीए सिटी रखा हुआ है वो नजर आती है। 2015 में इसको डेवलप करना शुरू किया, 2005 में इसके ऊपर 7-8 में काम मुकम्मल हुआ और अब इस कॉलोनी को तकरीबन 17 साल हो गए और वहां पर 1700 घर नहीं बन सके। अफसोस की बात यह है, ये कॉलोनी फैसलाबाद शहर की सबसे बड़ी कॉलोनी है, 1800 एकड़ के ऊपर मुश्तमिल है, 9000 से ज्यादा यहां पे घर हैं, यहां पे सैकड़ों पार्क्स हैं, यहां पे सैकड़ों बाजार हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये नहीं बन नहीं सकी। उसकी वजह यह है कि वहां पे इर्द गिर्द जो कॉलोनीज थी वो उसके बाद में डेवलप होना शुरू हुई और उससे पहले आबाद हो गई। और अगर खुदा न खास्ता एफडीए सिटी आबाद हो जाता वक्त पर तो शायद उसके इर्द गिर्द जो टाइकॉन्स जिनका आप जिक्र कर रहे हैं रियल एस्टेट से जुड़े हुए, उनकी शायद वो जो चांदी है वो सोने में ना मुंतकिल होती। एंड ऑफ कोर्स जब डेवलपमेंट की तरफ हम आ गए हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद गुफ्तगू करेंगे कि किस तरह से फैसलाबाद शहर में जहां पर कॉलोनीज पे कॉलोनीज बनती हुई नजर आ रही हैं, ना तो सड़कों का कोई हाल है, ना ही ट्रैफिक के हवाले से कुछ बेहतर किया गया है, और आखिर आगे चलते हुए किस तरह से चीजें तब्दील होंगी, किस डायरेक्शन में जाएंगी, ये गवर्नमेंट हो या कोई और गवर्नमेंट हो, आखिर फैसलाबाद शहर के लिए क्या किया गया है इन द पास्ट और आगे चलते हुए क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए। लेकिन इससे पहले कि हम इस डिस्कशन की तरफ जाएं, ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सीरियल 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले आपको पता है कि आज मानसून के हवाले से बात की फैसलाबाद शहर में किस तरह की प्लानिंग ऑलरेडी चल रही है मानसून को लेकर। क्या इस दफ़ा फिर
एक बार फिर हमें उसी तरह की सूरत हाल नजर आएंगे जिस तरह से लास्ट ईयर आए थे और कितना मसला हुआ था उन सब लोगों को जो कि ईद वाले दिन इनफैक्ट इवन ट्रैवल कर रहे थे बिकॉज हैवी रेनफॉल हुई थी फैसलाबाद शहर में बिल्कुल ईद से पहले, और ईद के दौरान भी लोगों के लिए बहुत मुश्किलात पैदा हो गई थी इसी वजह से कि सिर्फ वासा की तरफ से कोई प्लानिंग नहीं की गई थी, जहां तक प्लानिंग की गई थी वो इनएडिक्वेट थी, और जो भी रेनफॉल फैसलाबाद शहर में हो रही थी उसको किसी भी तरह से बेहतर नहीं किया जा रहा था। आगे चलते हुए डेवलपमेंट के हवाले से बात करते हैं, चाहे वो ट्रैफिक हो, चाहे ओवरऑल रेजिडेंशियल एरियाज हो, जिस तरह से हमारी पॉपुलेशन ग्रो कर रही है, इंडस्ट्री ग्रो कर रही है और फैसलाबाद शहर एक्सपैंड होता हुआ नजर आ रहा है, वहां पर डेवलपमेंट में हम कहाँ पे स्टैंड करते हैं, किस तरह से प्लान किया जा रहा है चीज़ों को, और क्या हम एक्चुअल में जो हमारे एग्रीकल्चर लैंड्स हैं उनको ख़त्म करते जा रहे हैं, फैसलाबाद शहर में जो इंडस्ट्रियल एरियाज हैं उनको हम एक दफ़ा फिर क्राउड करते जा रहे हैं, तो आखिर किस डायरेक्शन में चीज़ जा रही है इस पर बात करते हैं। रमज़ान, एफडीए की हमने बार बार आई थिंक बात कर चुके हैं पहले भी शो में, क्या इस दफ़ा कुछ इम्प्रूवमेंट है, क्या ये जो रजीम चेंज हमने देखा है पाकिस्तान के अंदर, क्या फैसलाबाद के लिए बेहतर होगा या वहीं का वहीं खड़ा रहेगा? फैसलाबाद तो वहीं पे वहीं ही रहेगा, क्योंकि हमने इससे पहले जो साबिक लीगी गवर्नमेंट थी वो भी देखी, हमने पीटीआई गवर्नमेंट भी देखी, और अब ये कुछ हिस्सा जो है वो लीगी गवर्नमेंट का एक बार फिर आया है, और इसमें फैसलाबाद के लिए कुछ भी बड़ा नज़र नहीं आ रहा। उसमें सबसे पहले मैं ये मिसाल दूंगा कि वज़ीर आला पंजाब, साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार जब फैसलाबाद आए तो 13 अरब रुपए के प्रोजेक्ट बार बार दिए गए, एक ही 13 अरब जो था वो हर बार वो सुना रहे थे कि हमने दिया फिर दिया फिर दिया। चलें, अल्लाह का शुक्र हुआ कि उसके ऊपर काम शुरू हुआ, फिर उसी सीएम पैकेज का नाम डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज रखा गया, और फिर डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज की मंजूरी के बाद डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज 2 रखा गया नाम। उस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत फैसलाबाद के जो पार्लियामेंटेरियंस जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था, 6 अरब 8 करोड़ रुपए के मुख्तलिफ मंसूबों की मंजूरी दी गई। फैसलाबाद की इंतजामिया ने पेपर वर्क किया, रोज वर्क के खासे काले करने के बाद उसकी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी ने उसकी अप्रूवल दी और हुकूमत पंजाब को भिजवा दिया गया कि अब इसके ऊपर अमल दरामद करवाएं और इन स्कीमों के लिए, इन मंसूबों के लिए फंड्स जो हैं वो एलोकेट जो हो चुके हैं उनको रिलीज करवाया जाए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उस दौरान अदम एतमाद आया, और मैं समझता हूँ अदम एतमाद के आया, अदम ताउनी शुरू हो गया फैसलाबाद समेत पूरे पंजाब, पूरे पाकिस्तान में, और फैसलाबाद के लिए वो 6 अरब रुपए के प्रोजेक्ट जो थे वो किसी रद्दी की टोकरी में इस वक्त पड़े होंगे। नई गवर्नमेंट आई, नई गवर्नमेंट ने जो लीगी पार्लियामेंटेरियंस थे उनको एतमाद में लिया, उनके सामने वो स्कीम्स रखी, कोई 2-4 ने कहा ठीक हैं, कोई माइनर तब्दीली करवाई, 1-2 ने खामोशी इख्तियार की, लेकिन फैसला ये हुआ कि इसी जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज 2 है उसी को कंटिन्यू किया जाएगा ताकि मुख्तलिफ हलकों के अंदर मंसूबों को जो है वो चलाया जा सके। और आपको भी इस बात का बखूबी अंदाजा है कि गवर्नमेंट कोई भी हो, कोई भी एमपीए हो, कोई भी एमएनए हो, वो अपने ही हलके में काम करवाएगा। लेकिन एक बात वाज़ेह हो गई कि जिन जिन इलाकों में पीटीआई का वोट था उन्होंने अपने वोट को सपोर्ट करने के लिए उस इलाके की स्कीमें बनवाई। लेकिन जब रजीम चेंज हुआ, लीगी गवर्नमेंट जो थी वो बरसर इख्तियार आई, तो उनके पार्लियामेंटेरियंस ने तो यहां पर हां हां कर दिया, लेकिन जब हुकूमत पंजाब की सतह पर बात हुई, वज़ीर पंजाब के सामने जब सब पेश हुए तो उन्होंने कहा कि भाई हमें डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज से कुछ लेना देना नहीं है, इसलिए डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज जो था वो बिल्कुल रोक दिया गया। अब उसी पैकेज की जगह एक और पैकेज ने ली जिसका नाम था सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोग्राम, एसडीपी। एसडीपी के तहत कुछ उन स्कीमों के अंदर तब्दीलियां की गई और फिर तमाम पार्लियामेंटेरियन जिनका ताल्लुक नून लीग से था उन्होंने वो स्कीमें हुकूमत पंजाब को मंजूरी के लिए भिजवा दी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमें डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज इसलिए ना मिला कि वो पीटीआई दौर में मंजूरी हुई थी, और हमें एसडीपी भी नहीं मिल सका, सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो कि नए नाम से नई हुकूमत ने देना था, उस सिलसिले में भी फैसलाबाद के हिस्से कुछ नहीं आया। इसमें कोई शक नहीं कि ब्लॉक एलोकेशन की जा रही है जिसके तहत मुमकिन है कि अगर ये गवर्नमेंट सर्वाइव करती है तो फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो अपनी स्कीमें मुख्तलिफ इलाकों में बनवा सकेंगे। लेकिन अगर गवर्नमेंट को मौका ना मिला तो फैसलाबादी जो है वो फिर खाली हाथ रह जाएंगे और फिर डेवलपमेंट की वो सूरत हाल होगी जो पिछले कई सालों से होती रही है। इसके साथ साथ जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज 1 13 अरब रुपए का था जिसके तहत सड़कें और सीवरेज की लाइनें डाली जा रही हैं, वो भी इस वक्त सुस्त रवि का शिकार है। उसके ऊपर भी प्रॉपरली फंड्स जो हैं
وہ گورنمنٹ کی جانب سے اس سنجیدگی سے نہیں دیے جا رہے. یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ نئی گورنمنٹ پرانے منصوبوں کے اوپر اس حد تک سنجیدہ بھی نہیں ہے، جس وجہ سے مسائل جو ہیں وہ پیدا ہوں گے. اور اگلا مالی سال جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے 1 جولائی سے، اور اگر گورنمنٹ آف پنجاب نے فیصل آباد کے لیے فنڈز جو ہیں جو کہ ان کا حق ہے وہ نہ دیے تو یقین کریں فیصل آباد کا اور بھی برا حال ہوگا، کیونکہ بہت سی اسکیموں کے اوپر اس وقت کام چل رہا ہے لیکن وہ تکمیل کی طرف بڑھ رہی ہیں، مکمل نہیں ہو سکی. اس کے ساتھ دوسرا آپ کا سوال یہ تھا کہ کیا ہم فیصل آباد کو اس حد تک ڈیولپ کر رہے ہیں جو مستقبل کے تقاضوں کے عین مطابق ہو. میری ایک چھوٹی سی بات ہے اور جو ہمارے ناظرین ہیں وہ سمجھ سکیں گے. فیصل آباد کی 2017 کے مطابق فیصل آباد کی جو ڈسٹرکٹ کی آبادی ہے یا شہر کی ہم آبادی کی بات کر لیں وہ لگ بھگ 34-35 لاکھ ہے، اور 2017 کے بعد کوئی بھی بڑا ہسپتال ڈیولپ نہیں ہو سکا. اس سے پہلے کی ہسپتالوں کی منظوریاں ہیں جس کے اوپر کام چل رہا ہے. 2017 سے آج جبکہ 22 ہے اور ایک اندازے کے مطابق فیصل آباد کی آبادی تقریباً 42 لاکھ کے قریب ہے. سٹی کی آبادی کی میں بات کر رہا ہوں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے 5 سالوں کے اندر 5 لاکھ آبادی کا اضافہ ہوا. اب وہ 5 لاکھ افراد نے اگر 5 لاکھ نہ بھی ہوں تو ان میں سے 2.5 لاکھ نے تو موٹر سائیکل بھی لے لی ہوگی، 2.5 لاکھ نے لی ہوگی، 1 لاکھ نے تو موٹر سائیکل لے لی ہوگی. ان میں سے کوئی 150 لوگ ہوں گے جنہوں نے کاریں بھی خریدی ہوں گی، بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے گھر بھی بنائے ہوں گے مختلف کالونیز میں. تو کیا ہم نے روڈ کا جو سٹرکچر ہے، انفراسٹرکچر ہے، اس کو اتنا انہانس کیا ہے؟ بالکل نہیں کیا. ہم نے ہماری سڑکیں وہی ہیں جو آج سے 5 سال پہلے تھیں، ہم نے بس یہ کیا ہے کہ ان کو ریپیئر اور مینٹین کر لیے. ہمارے ہسپتال وہیں پہ ہیں، ہمارے روڈ کی پلاننگ وہیں پہ ہے. ہمارے تعلیمی اداروں میں اضافہ ہوا تو جواب نہ میں آئے گا، کیونکہ سرکاری سطح پہ تو کوئی بھی یونیورسٹی فیصل آباد میں جو ہے وہ اس حد تک نہیں آ سکی. سمندری کا کیمپس منظور ہوا تھا، وہ پہلے کا ہے، نو ڈاؤٹ اس وقت گورنمنٹ نے اس کے لیے فنڈز جو ہیں وہ جاری کر دیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کیا ہم نے اپنے جو رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں ان کی تعداد میں اضافہ کیا؟ ہم نے کیا جو بنیادی مراکز صحت ہیں ان کی تعداد میں اضافہ کیا؟ کیا ہم نے ٹیچرز مزید ہائر کر لیے؟ کیا ہم نے ڈاکٹرز کی سروسز لے لی؟ کیا ہم نے مزید پیرامیڈیکل سٹاف لے لیا؟ کیا ہم نے اسی طرح تمام شعبوں کے اندر اپنے انفراسٹرکچر کو، اپنے جو افرادی قوت ہے اس کو بہتر کیا؟ تو میرا خیال ہے کہ جواب تمام محکموں کی طرف سے نہ آئے گا. یہ ہوا ہے کہ اس دوران درجنوں افسران اور ملازمین ریٹائر ہوئے، ان کی جگہ پہ نئی بھرتی نہیں ہو سکی. تو یہ صورتحال ہے. ہم اپنے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پلاننگ نہیں کر رہے اور ہمارے وسائل جو ہیں وہ محدود ہیں. اینڈ آف کورس آئی تھنک ڈفرینٹ چیزوں کے بارے میں ہم بات کر پائے، اور امید یہی ہوگی کہ اداروں کی طرف سے اور زیادہ کام کیا جائے، فوکس کیا جائے فیصل آباد شہر کے مسائل کے اوپر، اور شہریوں کے لیے زندگی کو آسان کرنے کی کوشش کی جائے، نہ کہ اور زیادہ مشکل بنا دی جائے. آپ کو بہت بہت شکریہ رمضان، آج ہمارے وقت نکالنے کے لیے. یہاں پر ایک بالکل چھوٹا سا بریک لیں گے، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سریہ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے بریک میں جانے سے پہلے آج ہمارا ٹاپک زیادہ سے زیادہ کس طرح سے فیصل آباد شہر کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور آگے چلتے ہوئے کیا ایکسپیکٹیشنز ہوں گی. لیکن آپ کو پتہ ہے جمعے کا دن ہے اور ہماری ہمیشہ کوشش رہے کہ جمعے کے دن کوئی نہ کوئی ایسی گفتگو ضرور کریں جس سے ہم بہتر مسلمان اور بہتر انسان بن سکتے ہیں. اور جہاں پر زندگی میں اتنی مصروفیات ہیں اور اتنی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہم ہمیشہ ڈائیورٹڈ رہتے ہیں اور ہماری اٹینشن کبھی بھی فوکس نہیں ہو پاتی ہمارے مذہب کے اوپر اور بہتر انسان اور بہتر مسلمان بننے کے اوپر، وہاں پر آج تھوڑا سا وقت نکالیں اور کوشش کریں کہ جہاں پر بہتر بن سکتے ہیں، بہتر انسان بن سکتے ہیں، بہتر مسلمان بن سکتے ہیں، وہاں پر بننے کی کوشش کریں. اور انفیکٹ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہوتی ہیں ہماری زندگی میں جس سے ہم اپنے آپ کو بہتر مسلمان بنا سکتے ہیں، اپنے رب کے زیادہ نزدیک ہو سکتے ہیں، اپنے رب کے مخلوق کے زیادہ نزدیک ہو سکتے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے سیکھ سکتے ہیں. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارا مذہب صرف مذہب نہیں ہے، اٹس اے وے آف لائف. چاہے وہ ہماری روزمرہ کی زندگی ہو یا پھر بڑے سے بڑے کام ہو یا چھوٹے سے چھوٹے فیصلے ہی کیوں نہ ہو، ہمارے مذہب نے ہمیں ہر چیز کے بارے میں گائیڈ کیا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اپنی زندگی میں چلنا ہے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ ہمارے فرائض کیا ہیں اور ہمارے حقوق کیا ہیں. اس حوالے سے بات چیت کریں گے اور آج کا فوکس خواتین اور بیٹیوں کے حوالے سے ہوگا، ان کے کیا حقوق ہیں اور کس طرح سے ہمارے مذہب میں نہ صرف خواتین کو
بچیوں کو عزت دی گئی ہے، حقوق دیے گئے ہیں. انفیکٹ اسلام میں جس طرح سے خواتین کے حقوق کے بارے میں بات کی گئی ہے شاید ہی کسی اور مذہب میں کی گئی ہو. اس حوالے سے بات چیت کرتے ہیں. ہمارے ساتھ دو بہت ہی خاص مہمان آج اس گفتگو کے لیے موجود ہیں. سب سے پہلے تو جی ہمارے ساتھ ڈاکٹر سید افتخار حسین نقوی صاحب موجود ہیں جو کہ اسلامک اسکالر ہیں. آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. بہت بہت شکریہ ہمارے لیے ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے. اسی کے ساتھ ہمارے ساتھ پیر ابو احمد محمد مقصود مدنی صاحب بھی موجود ہیں جو کہ اسلامک اسکالر ہیں. آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں شو میں. بہت بہت شکریہ آج ہمارے لیے ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے. آج کا موضوع بہت ہی خوبصورت ہے. ہمارا شو ہمیشہ خواتین کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے میں ہمیشہ آگے رہا ہے. ہماری کوشش رہی ہے کہ جہاں تک ہو سکتا ہے اویئرنیس جنریٹ کریں اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہمارے مذہب میں ہمیں کتنی رسپیکٹ دی گئی ہے اور کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ خواتین یا بچیاں نہ کر سکتی ہوں اپنی زندگی میں اگر وہ کرنا چاہیں. اور معاشرے میں کیسا سلوک ہونا چاہیے بیٹیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، اور کہاں پر آج ہم غلط ہیں. اور آئی تھنک آج سیلف ریفلیکٹ کرنے کی بھی کوشش کریں گے کہ کہاں پر ہمارا قصور ہے، کہاں پر معاشرے کے طور پہ ہم فیل کر رہے ہیں اپنے مذہب کو، اور کہاں پر ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے اپنی سوچ کو اور اپنے جو آؤٹ لک ہے اس کو. اگر اس ڈسکشن کا آغاز کرتے ہوئے سب سے پہلے بچیوں کے حوالے سے بات کریں ہمارے مذہب میں اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا سلوک تھا بچیوں کے ساتھ اور کیا ہمیں سکھایا گیا ہے ہمارے مذہب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے نبی کریم علیہ السلام کی بعثت مبارکہ سے پہلے عورت کا کوئی مقام نہ تھا، کوئی مرتبہ نہ تھا، کوئی عزت نہ تھی. عورت یہاں تک کہ جب کسی کے گھر میں بیٹی آتی، قرآن میں بھی یہ ساری چیزیں ہیں، میں ان کا مفہوم پیش کرتا جاؤں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، جلا دیتے تھے، مار دیتے تھے، صرف اس لیے کہ ہم کسی کے سسر نہ بنیں، ہم کسی کے برادر انلا یعنی سالہ نہ بنیں. اپنے لیے وہ شرمندگی سمجھتے تھے جب کسی کے گھر کسی کو خبر دی جاتی تھی کہ تمہارے ہاں بیٹی پیدا ہوئی. لیکن صدقے جاؤں اپنے آقا و ملجا و ماوا جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے حضور کریم علیہ السلام تشریف لے کے آئے، میرے نبی کریم علیہ السلام نے اعلان نبوت کے بعد جہاں انسان دوسرے یعنی مرد معاشرے کو عزت دی، سب سے پہلے میرے حضور علیہ السلام نے خواتین کے حقوق کا خیال کیا. اگر وہ ماں ہے تب بھی میرے نبی نے اس کو عزت دی، بہن ہے تب بھی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عزت دی، بیٹی ہے تب بھی اسے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت دی، بیوی ہے تو اس کے حقوق کے بارے میں بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عزت دی. بیٹیوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے البنات رحمہ، یعنی بیٹیاں رحمت ہیں. اب میرے نبی کریم علیہ السلام نے جب یہ فرمایا تو میرے نبی کریم علیہ السلام کے ایک پیارے صحابی وہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے، آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، زمانہ جاہلیت کے اندر جب لوگ اپنی بیٹیوں کو شرمندگی کی وجہ سے جلا دیتے تھے، کنویں میں پھینک دیتے تھے، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے رب کائنات نے اسلام کی مثلا قبولیت سے پہلے دور جہالت میں ہی مجھے ایک توفیق دی کہ میں نے 357 بیٹیاں جن کے والدین ان کو مارنا چاہتے تھے، جلانا چاہتے تھے، تو میں نے ان کے لیے یہ کہا کہ ان کا جتنی کفالت ہے یعنی ان پہ جو بھی خرچہ ہوگا وہ میں کروں گا. آپ ان کو نہ جلائیں، نہ ان کو ماریں، نہ ان کو کنویں میں پھینکیں. تو میں نے ان کی کفالت کا ذمہ لیا. اے اللہ کے پیارے حبیب کریم علیہ السلام ارشاد فرمائیں کہ جو میں نے یہ نیکی کی تھی زمانہ جاہلیت میں، کیا مجھے اس کا کوئی صلہ ملے گا؟ تو آؤ بتاتے ہیں نبی کریم علیہ السلام نے. قبلہ ڈاکٹر صاحب کیا ارشاد فرمایا؟ میرے رسول علیہ السلام فرمانے لگے میرے پیارے صحابی، اے میرے غلام، میرے دوست، تجھے صلہ تو مل گیا، خدا نے تجھے ظلمت سے نکال کے نور اسلام سے نواز دیا. تو بات ہے جو بندہ بیٹی کی خدمت کرتا ہے، حدیث مطہرہ مسلم کے اندر ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے، دیگر کتب طبرانی میں ہے، مسند امام احمد بن حنبل کے اندر بھی موجود ہے، اور المستدرک کے اندر حاکم نے بھی اس کو کوٹ کیا ہے کہ جس انسان کو بیٹیوں کی وجہ سے تکلیف برداشت کرنی پڑے،
پھر وہ بیٹیوں کی پرورش اچھے طریقے سے کرے، یعنی اسلام کے اصولوں کے مطابق ان کی تعلیم و تربیت کا خیال کرے۔ پھر اگر اسے آزمائش آتی ہے، دو الفاظ ہیں، ایک میں ہے کہ وہ اگر ان پہ احسان کرتا ہے، دوسری جگہ یہ ہے کہ ان کی وجہ سے اگر اسے آزمائش آئی تو اس نے صبر کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو ان کی تربیت کرتا رہا، پھر آزمائشوں پہ صبر کرتا رہا، پھر ان پہ احسان کرتا رہا، دونوں کو اکٹھا کر لیتے ہیں حدیثوں کو، چونکہ اس وقت ٹائم تو اتنا ہوتا ہے کہ بندہ اپنی معروضات پیش کر سکے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جن کی وہ تربیت کرتا رہا، پھر وہ بڑی ہو گئی، تو کل قیامت کے روز وہی بیٹیاں اس کے لیے جنت کا سبب بنے گی، اور دوزخ کے آگے کیا ہوگی؟ دیوار بن جائیں گی۔ یعنی وہ بندہ جس نے بیٹیوں کی خدمت کی ہے اسے دوزخ میں اللہ نہیں بھیجے گا۔ یہ سب سے بڑا انعام ہے۔ میرے نبی نے جو فرما دیا کہ بیٹیاں رحمت ہیں، پھر یہاں تک نہیں، میں آپ بیٹی ایک عرض کرتا ہوں، میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دنیا کا کوئی بادشاہ آیا، امیر آیا، کبیر آیا، صغیر آیا، روس آیا، کوئی بھی آیا، رئیس کسی وقت اپنے زمانے کا تھا، آیا، لیکن میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس کے استقبال کے لیے کھڑے نہیں ہوئے۔ یہ تاریخ گواہ ہے اس بات کی۔ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری شہزادی جناب سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ نیرہ منورہ جناب سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہ جب اپنے بابا جان کو سید الانبیاء امام الانبیاء رحمت للعالمین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کو آتی، تو میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جس جگہ تشریف فرما ہوتے مسند مبارک پہ، وہاں کھڑے ہوتے، پھر اپنی بیٹی کے پیشانی پہ بوسہ دیتے، استقبال جب کرتے، پھر شہزادی کونین سلام اللہ علیہ اپنے بابا کے ہاتھ پہ بوسہ دیتے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی رحمت یہ ثابت کر کے بتایا کہ جس کے لیے تمام نبی معراج کی رات انتظار کر رہے ہیں، وہ نبی کسی کے لیے نبی کے لیے کھڑے نہیں ہوئے، حتیٰ کہ جبریل امین آئے تو میرے نبی کے سامنے دوزانو ہوئے، میرے نبی کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے سوال و جواب کیے، لیکن جب سیدہ طیبہ طاہرہ آئیں تو میرے حضور کھڑے ہو گئے۔ یہاں ایک بات اپنی محبت سے پیش کرتا ہوں، جب سید الانبیاء کھڑے ہوئے ہوں گے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے لیے، تو کیا آپ سمجھتی ہیں صرف حضور کھڑے ہوں گے؟ میں سمجھتا ہوں، میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ شاہ صاحب قبلہ کائنات میں کوئی ایسی اور ہستی نہیں رہی ہوگی جو کھڑی نہ ہوگی، کیونکہ امام الانبیاء سید الانبیاء کھڑے ہو گئے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیٹی کی پیشانی پہ بوسہ دیا، بیٹی نے بابا کا ہاتھ چوما، پھر یہاں تک نہیں، حضور نے رحمت کو ثابت فرمانے کے لیے اپنی نشست مبارکہ جہاں حضور تشریف فرما، اپنی مسند مبارکہ کو چھوڑا اور اپنی شہزادی بیٹی کو وہاں بٹھایا اور میرے نبی ساتھ بیٹھے۔ یہ ہے بیٹی کی عزت و عظمت و توقیر جو میرے نبی نے دی ہے۔ بے شک بے شک، اور وداؤٹ اے ڈاؤٹ ہمارے مذہب میں جس طرح سے بیٹیوں کو عزت دی گئی ہے، پیار دیا گیا ہے، وہ ایک علیحدہ ہی اگزامپل ہے۔ افتخار صاحب، میں آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی، اگر بیٹیوں کی بات کرتے ہیں ہمارے مذہب میں بہت سارے خاندان آج بھی ڈفرینس کرتے ہیں، آج بھی اگر کسی گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے تو خوشی نہیں منائی جاتی ہے اسی کمپیریزن سے جس طرح سے بیٹے کے پیدا ہونے پہ منائی جاتی ہے۔ کیا یہ صحیح ہے ہمارے مذہب کے مطابق؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقیناً آپ نے جس طرف اشارہ کیا ہے یہ حقائق ہیں، اور ہماری سوسائٹی میں کسی جگہ پہ ایسی چیزیں ہم محسوس کرتے ہیں، آج بھی ہوتی ہیں، آج بھی ہو رہی ہیں، حتیٰ کہ اگر 2-3 بیٹیاں پیدا ہو جائیں تو جو گھر کے بزرگ ہی ہوتے ہیں وہی خوش نہیں ہوتے اس بات پہ کہ یہ بیٹیاں ہی پیدا ہو رہی ہیں۔ اگر اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ تعلیمات اسلامی یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کے مطابق یہ صحیح ہے یا غلط ہے، تو یہ یقیناً غلط ہے۔ بیٹیاں رحمت ہیں، اور ایک صحابی اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اس نے کہا کہ میں نے یا اللہ مطلب 3 بیٹیاں ہیں جن کو میں نے
परवरिश की है, तो आपने फरमाया आपके तेरे ऊपर जन्नत वाजिब हो। बेशक, सुभान अल्लाह। और फिर एक और साहबी ने कहा कि या रसूलल्लाह मेरे पास तो है ही 2 बेटियां, मैंने उनकी परवरिश की। तो उन्होंने कहा तेरे ऊपर भी जन्नत वाजिब हो गई। तो एक और साहबी ने कहा कि मेरी तो एक बेटी है। तो आपने कहा कि जिसने भी बेटी की सही तरबियत की और उसके ऊपर माल कसीर खर्च किया, उसका इज्जत और एहतराम किया, वो जन्नती है। तो यकीन हमारी तालीमात तो यही हैं कि बेटी का इज्जत, इकराम और एहतराम। और हुजूर जैसे अभी अबू अहमद मकसूद मदनी साहब फरमा रहे थे कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी का इस्तकबाल करके, अपनी बेटी के साथ वो रवैया रख के दुनिया को ये बताया कि बेटी के साथ क्या सलूक करना चाहिए। आज माशरे में यकीनन इस चीज़ की ज़रूरत है, इस तरफ मुतवज्जे होने की ज़रूरत है, और ये हकीकत है। और अगर आप अपने इर्द गिर्द के माहौल में देखें तो वाक़ईन जो बेटियां हैं वो रहमत हैं और अपनी किस्मत लेके आती हैं। और मैंने कई ऐसे दोस्तों को जानता हूँ कि जिनके हालात माशी हवाले से भी अगर हम बात करें, जो कि हमारी एक ज़रूरत भी है, कि उनके हालात इस किस्म के नहीं थे कि वो अपनी ज़रूरियात भी पूरी कर सकें, लेकिन जब अल्लाह पाक ने रहमत की, उनको बेटियां मिली, तो उनके हालात भी बदल गए और उनके पास ऐसे हसूल हो गए कि वो खुद तकसीम करने वाले बन गए। अल्लाह। तो आज इस माशरे को ज़रूरत इसी चीज़ की है कि अगर हम वाक़ईन कलमा गो हैं और वाक़ईन अपने आप को मुसलमान होने का दावा करते हैं, तो फिर तालीमात मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनके ऊपर अमल पैरा होना चाहिए और उसी नक्शे कदम पे चलना चाहिए। तो इसी तरह अगर हम बात करें कि मौला मुत्तक़ियान हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेटियां जो हैं जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ख़ास तौर पे, तो करबला के मैदान में जो कुछ हुआ और जो जुल्म बर्बरियत की गई, उसको ज़िंदा रखने में जो किरदार आपने अदा किया, वो आज तक वो सारा हम उसको फरामोश नहीं कर सकते। तो इसी तरह अगर हम इसको हवालाजात में बात करें, लेके जाएँ, तो बहुत सारी ऐसी बेटियां हैं। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी खुद जंग में जाके ज़ख्मों की मरहम पट्टी करती थी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यकीनन आज हमें इनके ऊपर रिव्यू करने की सोचने की ज़रूरत। कई दफ़ा हम कुरान मजीद में जो पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, या हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जो चीज़ें हम समझने की कोशिश करते हैं, वो अंडरस्टैंडिंग में हम नहीं समझ पाते, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे हम आम इंसान हैं और हम सबको कई दफ़ा उसकी इम्प्लीमेंटेशन आज के वक्त में, आज के ज़माने में थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लगती है। मैं अर्ज़ करता हूँ, जैसे डॉक्टर साहब कुबला भी फरमा रहे थे, सैयदा तैयबा ताहरा जनाब मौला कायनात अलैहिस्सलाम की पाक शहजादी सैयदा ज़ैनब। देखिए, बात है औरत के 4 मकाम हैं: माँ, बहन, बेटी और बीवी। अगर तो वो माँ है तो फिर उसे सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा, सैयदा हाजरा और सैयदा मरियम की सुन्नत को अपनाना चाहिए। मैं आपके सवाल के जवाब की तरफ आऊंगा, लेकिन पहले औरत का मकाम अर्ज करके, इसके बाद अगर वो बहन है तो फिर उसे जनाबे शहजादी कौनैन सलामुल्लाह अलैहा की प्यारी शहजादी सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की सुन्नत पे अमल करना है। आप देखिए, करबला का मार्का जब हुआ तो अपने भाई का सदका करने के लिए अपने दोनों शहजादों सैयदना औन और सैयदना मोहम्मद अलैहिस्सलाम को कुर्बान कर दिया। ये है बहन का जज्बा। आगे चलते हैं कि अगर वो बीवी है तो फिर कायनात में एक ऐसी बीवी हैं जो हम सब की वालदा माजिदा हैं, जनाब सैयदा खतीजत कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ौजा मोहतरमा, जिनके लिए मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जितनी मोहब्बत आप कहें आखिर वक़्त विसाल तक मेरे हजूर अलैहिस्सलाम उनके प्यार के जो है फरमूदात फरमाते रहे। कभी मेरी खदीजा ऐसी थी, खदीजा ऐसी थी। क्यों कहा? सैयदा खदीजा तो कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने जो कुर्बानियाँ इस्लाम के लिए दी, जब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस्लाम का ऐलान किया, नबूवत का ऐलान किया, तो सबसे पहले मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम को जो ज़ाहरी असबाब में सहारा बनने वाली हैं वो जनाब सैयदा खतीजा तो कुबरा सलामुल्लाह अलैहा।
آپ نے صرف اپنی جان تک نہیں رکھا، آپ نے اپنی جتنا مال تھا، آپ مکے کی نہیں پورے عرب کی سب سے بڑی تاجر تھی، آپ نے جتنا مال تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک بہت خوبصورت کرسی پہ بٹھایا، پھر اپنے غلاموں کو کہا جتنا سونا ہے، جتنی چاندی ہے، جتنے ہیرے جواہرات ہیں، میرے آقا کے قدموں کے ساتھ ڈھیر کرتے جاؤ، یہاں تک کہ اتنے بڑے بڑے ڈھیر ہو گئے کہ مکے والے دیکھ کر حیران ہو گئے۔ تو سیدہ خدیجہ تو کبریٰ نے ہر اس بیوی کو جو میرے مصطفیٰ جان رحمت کی غلام ہے یہ سبق دے دیا کہ اگر خاوند کے لیے تیرے پاس ہیرے جواہرات ہوں، کچھ بھی ہو، تو اچھی بیوی تب بن سکتی ہے جب قربان کر دو۔ اب رہی بیٹی کی بات، اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں کیونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے، جب بریک سے واپس آئیں گے تو یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھائیں گے اگر آپ کی اجازت ہو۔ چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک سیریز 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جمعہ کے دن کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا بھی ہو سکے اویئرنیس جنریٹ کریں، اور جو ہماری نالج ہے ہمارے مذہب کو لے کے، کس طرح سے ہماری ڈے ٹو ڈے زندگی میں ہم اپنے مذہب کو بہتر طریقے سے اپنا سکتے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں، اور اپنی زندگی میں چھوٹے چھوٹے چینجز کس طرح سے لا سکتے ہیں اور بہتر مسلمان اور بہتر انسان بن سکتے ہیں، معاشرے میں اپنا بہتر طریقے سے کردار ادا کر سکتے ہیں۔ افتخار صاحب، جہاں پر بیٹیوں کے حوالے سے ہم نے بات چیت کی، اور معاشرے میں اگر ہم آج بات کرتے ہیں کہاں پر ہم بہتر طریقے سے معاشرے میں عورت کو عزت دے سکتے ہیں، خواتین کو عزت دے سکتے ہیں، اس حوالے سے ضرور بتائیے۔ ہاں جی ضرور، اس میں چونکہ آج یہ پروگرام ہم خواتین کے حوالے سے کر رہے ہیں، تو میں چاہتا ہوں تھوڑا سا ماں کا ذکر بھی کیا جائے۔ ماں کا ایک کردار ہے، ظاہر ہے کہ ایک فلاسفر نے کہا ہے کہ مجھے اچھی مائیں دو، میں آپ کو اچھی قوم دوں گا، تو اس کردار پہ بھی تھوڑی سی بات ہونی چاہیے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، کہ آپ اللہ سے مخاطب ہوئے، کلیم اللہ تھے، اور دریافت کیا کہ یا اللہ جنت میں میرا ہمسایہ کون ہوگا؟ تو خداوند متعال کی ندا ہے کہ وہ جو فلاں شخص ہے، کساب ہے، وہ تمہارا ہمسایہ ہوگا جنت میں۔ تو آپ وہاں پہ تشریف لے گئے اس شخص کے پاس، وہ اپنے کام سے فارغ ہوا، تو اس سے پوچھا کہ کوئی مہمان چاہیے، تو اس نے کہا آؤ گھر۔ وہ شخص آپ کو اپنے گھر لے گیا، اور اس نے دیکھا کہ ایک اوپر ایک چیز جو ہے وہ ٹانکی ہوئی ہے کسی جگہ پہ، تو اس نے وہ ٹوکرا سا اتارا، تو اس میں دیکھا تو ایک نحیف اور ضعیف خاتون جو کہ اس کی والدہ تھی وہ بیٹھی ہوئی، اس کے لیے اس نے کھانا بنایا، اس کو چینج کیا، منہ شم دھویا اس کا سارا، پھر اس کو وہ کھانا کھلایا، اور کھانا کھلانے کے بعد اس کو پھر اسی ٹوکرے میں ڈال کے تو پھر لٹکا دیا۔ تو حضرت موسیٰ نے اس سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ اس نے کہا کہ میرے وسائل اس نے نہیں ہے کہ میں اپنی ماں کی خدمت کے لیے کوئی ملازمہ رکھ سکوں، تو لہٰذا یہ ماں کے سارے کام جو ہیں وہ میں خود سے کرتا ہوں، اور اونچا کر کے اس لیے لٹکاتا ہوں کہ کوئی جانور ان کو نقصان نہ پہنچا دے۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں نے دیکھا ہے کہ جب تم اپنی ماں کو یہ سارا کچھ کر رہے تھے تو اس کے ہونٹ ہل رہے تھے، تو تمہیں پتہ ہے کہ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ تو اس نے کہا ہاں مجھے پتہ ہے، وہ یہ روزانہ کی بات ہے۔ تو اس نے کہا کہ حضرت موسیٰ نے پوچھا کہ کیا کہہ رہی تھی؟ تو اس نے کہا یہ میرے لیے دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ میرے بیٹے کا جنت میں موسیٰ کی ہمسائیگی ملے، میرا بیٹا جنت میں موسیٰ کا ہمسایہ ہو۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ تمہاری دعا قبول تمہاری ماں کی دعا قبول ہو گئی ہے، اللہ نے مجھے بشارت دی ہے کہ تم میرا جنت میں ہمسایہ۔ تو یہ ماں کی دعا کی اتنی طاقت اور اتنی قوت اور اتنی پاور ہے۔ اسی طرح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ فوت ہوتی ہیں تو خدا سے ندا آتی ہے کہ موسیٰ اب ذرا احتیاط سے چلنا، تو حضرت موسیٰ فرماتے ہیں کہ یا اللہ میں تو تیری رحمت میں ہوں، لیکن اللہ فرماتا ہے کہ اب تیری والدہ نہیں رہی جو تیرے پیچھے دعا کرتی ہے، تو اب تم اس انداز میں چلنا کہ اب تیری والدہ تیرے پیچھے دعا کرنے والی نہیں رہی۔
تو آج بھی اس معاشرے میں، اس سوسائٹی میں اب بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں بھی جو یورپ میں پہلے تھا کہ اولڈ ہومز بننا شروع ہو، ہم اپنے بزرگوں کو وہ اولڈ ہومز میں ڈالنے کا رواج جو ہے وہ ڈال رہے ہیں، جو کہ بحیثیت مسلمان ایک انتہائی تکلیف دہ عمل ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر تعلیمات اسلامی جو ہے اپنے بچوں کو اس سے ضرور روشناس کرائیں، اس کے لیے ضرور درک کریں، اپنے معاشرے کو فساد کی بجائے اسلام کے لیے ترتیب دیں، اس میں وہ چیزیں، وہ تعلیمات لے کے آئیں جو ایک دوسرے میں باعث محبت ہوں، باعث نفرت نہ ہوں، ان چیزوں کو ختم کریں جو معاشرے میں عدم استحکام پیدا کرتی ہیں، عدم برداشت پیدا کرتی ہیں، بلکہ ان چیزوں کو لے کے آئیں جو معاشرے کے اندر پیار و محبت جو ہے وہ پیدا کرتی ہیں، تو یقیناً یہ ایک اسلامی خوبصورت سوسائٹی جو ہے وہ وجود پا سکتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اگر ہم ڈفرینٹ رولز کی کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں ماں کا درجہ، اس کے حوالے سے بات کی، اور بے شک ماں سے زیادہ خوبصورت رشتہ شاید دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ سب سے خوبصورت رشتہ ماں کا، اور جو عہدہ ہے ماں میں، جو امپورٹنس ہے ماں کی، آئی ڈونٹ تھنک کسی اور رشتے کی ہو سکتی ہے، اور جو محبت ہے ماں کی اپنے بچے کے لیے، اس کا مقابلہ اس دنیا میں تو موجود نہیں ہے۔ جب ماں آپ کے لیے دعا کر دے تو آپ کی زندگی سنور بھی جاتی ہے، بے شک، اور ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی ماں کا دل نہ دکھائیں، اور ان کی جو ضروریات ہیں، جو چھوٹی چھوٹی خواہشات ہیں، ان کو پورا کریں، اور وقت سے زیادہ آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم کوئی اور تحفہ دے سکتے ہیں اپنے والدین کو، تو وقت نکالیں اپنی مصروفیات میں سے، اور اپنی زندگی کی باغ دوڑ میں رک کر اپنے والدین کے ساتھ وقت گزاریں، اور بے شک کوشش کریں کہ بہتر مسلمان بنیں، بہتر انسان بنیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، آج آپ نے ہمارے لیے، ہمارے شو کے لیے وقت نکالا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند فرمائے، نبی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ۔ مائیں جو ہیں وہ آپ کا دنیا میں آنے کا سبب ہیں۔ رسالت مآب علیہ السلام نے ماں کے بارے میں 3 مرتبہ ارشاد فرمایا ہے۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو ہریرہ راوی ہے، مسلم و بخاری کے اندر حدیث موجود، دیگر کتب کے اندر بھی ہے کہ صحابی آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے حسن سلوک کا سب سے بڑا حقدار کون ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تیری والدہ۔ پھر سوال کیا، پھر تیری والدہ، پھر سوال کیا، پھر تیری والدہ۔ چوتھی مرتبہ ارشاد ہوا، عرض کی تو ارشاد ہوا کہ تیرے والد۔ بات ہے اب ماں کی یہاں پہ جو عظمت ہے، ماں کی خدمت کا حق یہ کہ ماں کا پہلا حق ہے کہ اس کی خدمت کی جائے، لیکن جہاں اطاعت و فرما برداری ہے وہاں باپ کی ہے، چونکہ ماں بھی باپ کی محکوم ہوتی ہے۔ بالکل بالکل، اور یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔